अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पे आप सबको दिल से खुश आमदीद। एक ऐसा चैनल जहां आपको पढ़ने को मिलते हैं बहुत ही मज़े के और इंटरेस्टिंग नावल्स, जिसमें होता है सस्पेंस, रोमांस, लव स्टोरीज़, थ्रिल और बहुत कुछ। ऐसा ही एक नावल मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, जिसकी आप लोग फिर यकीनन इंतज़ार में होंगे। लेकिन जनाब, नावल का नाम और एपिसोड नंबर बताने से पहले मेरी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारे चैनल पे आने वाले तमाम नावल्स की वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। तो चलिए मैं स्टार्ट करती हूँ आपका सबका फेवरेट नावल दर आईना इश्क एपिसोड 53। रिश्तों में कम्युनिकेशन ना हो तो सब बिखर जाता है। गलतफहमियों का शिकार होना और उन्हें दूर करने की कोशिश ना करना और ख़ुद ही सब अख़ज़ कर लेना। अपने एहसासात को दिल में छुपा कर रखने वाले ये नहीं सोचते कि क्या इन एहसासात की हकीकत वही है जो वो समझे बैठे हैं। मुकाबिल के रद्द-ए-अमल की वजह को अपनी मर्ज़ी का रंग देकर ख़ुद साख्ता सोचें फ़कत खुशफ़हमियों या बदगुमानियों और गलतफहमियों को ही पैदा कर सकती हैं, और उन खुशफ़हमियों या बदगुमानियों से बचने का एक ही तरीका है कि अपने दिली जज्बात का इजहार किया जाए, अपने रिश्तों से अपने महसूसात कहे जाएं और अपने प्यारों के मनफी रवैयों के पीछे छुपी वजह तलाश की जाए। रिश्तों की बका और उनमें सुकून और मोहब्बत की एक कुंजी कम्युनिकेशन है। जो गलतफहमियों की फसल को पानी देते हैं उन्हें सिवाय पछतावे और अजियत के कुछ हासिल नहीं होता। अगर मैं अलीना से बात कर लेता, उससे डिस्कस कर लेता, तो शायद मैं हशाम का खेल पहले जान जाता, या फिर अजान बदगुमान ही सही पर हमारा गिरबान थाम कर ये तो पूछ सकता था कि हमने उसके साथ ऐसा क्यों किया। ज़ोहेब बाप के सामने फ़र्श पर बैठा अपनी नदामत का इजहार कर रहा था, जबकि अलीना तब से अपने कमरे में बंद अजान को कॉल करने की कोशिश में थी। अजान उसे लेकर क्या क्या बदगुमानियाँ पाले हुए था वो सब जानना चाहती थी। वो उसे बताना चाहती थी कि वो कभी हशाम के लिए ऐसा नहीं सोच सकती थी, तब भी जब उसे अजान के लिए अपनी मोहब्बत का इदराक भी ना हुआ था। इस सब के पीछे तुम्हारा रवैया था ज़ोहेब, जिसने अजान और तुम्हारे दरमियान दूरी लाई और हशाम को इतना सब कुछ करने की हिम्मत दे दी। मेराज अशारी का अंदाज शिकायत से भरपूर था। ठीक कहते हैं डैड, अजान के मामले में मैं बहुत गलत था और मुझे अलीना को लेकर हशाम पर भी इतना भरोसा करना ही नहीं चाहिए था। अजान ने बहुत बार मुझे समझाना चाहा, मगर मैंने उसे अजान की इनसिक्योरिटी और जलन ही समझा। बाबा, एक भाई का काम होता है अपनी बहन की हिफाजत करना, और मैंने कभी हशाम की नीयत जानने पर गौर ही नहीं किया। मैं गलत था बाबा, मगर मुझे अंदाज़ा नहीं था कि हशाम दोस्ती की आड़ में इतना कुछ कर जाएगा। और मैं सुहेब मेराज अशारी, जो ख़ुद को परफेक्ट समझता हूँ, उस हशाम के हाथ की एक कठपुतली से ज़्यादा कोई औकात नहीं है मेरी। सुहेब कहकर उठकर वहाँ से चला गया था। उसे अब जल्द से जल्द हशाम से मिलना था, ताकि उस धोखे पर उसका गिरबान पकड़ कर उसकी बात पुरस कर सके, और अजान को तलाश करना था ताकि उससे माफ़ी के साथ उनके दरमियान के सारे गलतफहमियाँ दूर कर सके। अजान रात हुए इंकशाफात की वजह से बिना किसी से मिले या कुछ कहे मरी से इस्लामाबाद चला आया था। उसे तन्हाई चाहिए थी ताकि वह ख़ुद की बात पुरस कर सके, ख़ुद से सवाल कर सके कि वो कैसे अलीना को लेकर हशाम की बातों में आ सकता था, जबकि वो अलीना को सबसे ज़्यादा जानता था। आध सच आश्कार होते ही उसे अपनी वो सारी सोचें बेबुनियाद लगने लगीं जो किसी वक्त में उसकी बदगुमानी की वजह थीं। निहाल जो उसके पीछे ही आया था, वो अजान की हालत समझ रहा था। वो उसके ताक़ुब में इसलिए भी आया था कि कहीं गुस्से में अजान को नुकसान न कर बैठे, और इसको कॉल पर तमाम कहानी मुख्तसरन सुनाकर उसने अजान के पीछे इस्लामाबाद जाने का बता दिया, ताकि घर पर मौजूद सभी उनकी रात भर गैर मौजूदगी से परेशान न हो। अजान इस्लामाबाद पहुंचकर अपने कमरे में बंद होता रात भर सिगरेट सुलगाता खुद से ही उलझता रहा था, जबकि निहाल ने मुतादिद बार उससे बात करने की कोशिश की थी, मगर अजान की जानिब से कोई जवाब ना मिला था। तुम्हें आज अलीना को लेकर शहर आना होगा। फ़ोन पर यह पैगाम उसे फजर के वक्त ही मिला था, और अब इस पर अमल करने के लिए उसे अलीना के पास जाना था, जो कल रात से मुसलसल उससे अजान को लेकर राब्ते में थी। अलीना के कहे मुताबिक उसने और आवेज़ ने भी मुतादिद बार अजान से रब्ता करने की कोशिश की, मगर ऐसा हुआ नहीं था। आवेज़ ने सुबह ही सुबह इस्लामाबाद जाने का कहा था, और अब उसे अलीना को लेकर जाना था। अब तक जो प्लान वो लोग बना रहे थे उसे अंजाम तक पहुँचाने का वक्त हो चुका था। नबिया, मैं अजान से मिलने जा रही हूँ। निहाल से बात हुई है मेरी, वो इस्लामाबाद में है। तुम चलना चाहती हो तो आ जाओ। परवीन के बताने पर अलीना नीचे आई थी, और नबिया को देखते ही उसने कहा, वो जो अलीना को अपने साथ ले जाने के लिए मनाना चाहती थी, निहाल ने उसका ये मसला हल कर दिया था। हाँ अलीना, मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। नबिया ने फ़ौरन हामी भर ली, और वो दोनों दिलावर के हमरा इस्लामाबाद के लिए निकल आई थीं।
کہاں وہ اذان کے ساتھ آج شاپنگ جانے والی تھی جہاں اس نے کچھ پلان کر رکھا تھا، اور کہاں حالات انہیں اس مقام تک لے آئے تھے۔ یار اب تو بات کر لو مجھ سے۔ صبح ناشتے پر بھی اذان کو نہ پا کر نہال اس کے کمرے کے باہر کھڑا تھا جو اب بھی رات کی طرح ہی مقفل تھا۔ آویز بھی صبح ہی صبح پہنچ آیا تھا اور اب نہال کے ہمراہ وہاں موجود تھا۔ اذان تم کھول رہے ہو یا میں دروازہ توڑ کر اندر آؤں؟ نہال نے سخت لہجے میں کہا تو اس بار دروازہ کھل ہی گیا۔ آویز اور نہال اذان کو دیکھ کر چونکے۔ اس کی آنکھوں کی سرخی اور کمرے میں سگریٹس کی اسمیل رات کی داستان بیان کر رہی تھی۔ یہ کیا ہے اذان؟ بجائے اس حشام سے سوال کرنے کے تم خود کو اذیت دے رہے ہو؟ آویز نے اس کی حالت کو دیکھتے ہوئے یقین سے کہا۔ کیا سوال کروں اس سے کہ اس نے ایسا کیوں کیا، جبکہ میں ہمیشہ سے جانتا تھا کہ اس کی نیت اور نگاہ دونوں ٹھیک نہیں تھی۔ سوال تو مجھے خود سے کرنا چاہیے نا کہ میں کیسے اتنی بڑی غلط فہمی کا شکار ہو سکتا تھا۔ کیسے یہ سوچ بیٹھا کہ زہیب اور علینا مجھے اپنی زندگیوں سے دور کرنے کے لیے اس حد تک جا سکتے ہیں۔ اذان نے سر جھٹک کر خود کو کوستے ہوئے کہا، ہاں زہیب کی کچھ انسیکیورٹیز تھیں اور علینا کے کچھ ایشوز تھے، مگر وہ سب اتنا شدید تو نہیں تھا۔ اذان واپس کمرے میں جاتے اپنا سر ہاتھوں میں گرائے بیٹھا اپنی سوچ پر پچھتانے لگا۔ اس نے تمہیں یقین دلایا ہوگا نا، تبھی تو تمہیں لگا کہ علینا نے اس کے ساتھ مل کر تمہیں دھوکا۔ نہال اسے اس کے پچھتاوے سے نکالنے کی سرتوڑ کوشش میں تھا۔ میں نے یہ کبھی نہیں سوچا یا سمجھا تھا کہ علینا نے حشام کے لیے مجھے دھوکا دیا ہے۔ علینا اگر حشام میں انٹرسٹڈ ہوتی بھی نا، جس کا دعویٰ حشام نے کیا تھا، تو یہ بات اس کے کردار پر سوالیہ نشان نہیں تھی۔ نہال، کسی کو پسند کرنا یا کسی سے محبت کرنا غلط نہیں ہوتا۔ مسئلہ تو مجھے اس سوچ سے ہے کہ مجھے لگا کہ حشام نے جو میرے ساتھ کیا اس میں زہیب کی رضا شامل ہے، اور علینا بھی مجھ سے اتنی متنفر ہے کہ اس نے حشام سے وہ سب کہا۔ اذان نے فرش پر نظریں گاڑے نہال کی بات کا جواب دیا تھا، اور یہ سچ بھی تھا۔ وہ کبھی علینا کے کردار کو لے کر مشکوک نہیں ہوا تھا۔ وہ تو بس اپنی بے قدری پر نالاں تھا۔ حشام کی باتوں اور ان جھوٹے ثبوتوں نے اسے عجیب خود ترسی کا شکار کیا تھا۔ اوکے، جو بھی ہے وہ غلط فہمی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے زہیب کو تھی۔ نہال نے اس کے قریب جاتے اسے کندھے پر ہاتھ رکھتے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، تو آویز بھی اپنے دوست کی تکلیف پر رنجیدہ ہوتا اس کے پاس چلا آیا۔ مگر اس سب میں علینا کی کیا غلطی تھی یار؟ پچھلے 6 ماہ سے میں اسے اپنے لفظوں اور نفرت کی آگ میں چلا رہا تھا۔ اس میں آئی تبدیلیوں کو نظر انداز کرتا بس اپنے ساتھ کیے جانے والے سلوک پر اسے تلخ سے تلخ بات کہتا آیا ہوں۔ وہ ہر بار مجھ سے پوچھتی رہی اور میں یہ سمجھ نہیں پایا کہ ہو سکتا ہے وہ سچ کہہ رہی ہو سکتا ہے میری طرح وہ بھی غلط فہمی کا شکار ہو، مگر میں کچھ سمجھنا ہی چاہتا تھا۔ نہال، میں اب علینا کا سامنا نہیں کر سکتا، تم پلیز میرا لندن کا ٹکٹ بک کروا دو، میں کچھ وقت سب سے دور رہنا چاہتا ہوں۔ اذان کی بات پر آویز اور نہال میں نظروں کا تبادلہ ہوا۔ تم پاگل ہو گئے ہو؟ 5 دن رہتے ہیں تمہاری شادی کو، گھر والے تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں۔ آویز نے اس کی بات پر خفگی سے کہا۔ وہ کہتی رہی مجھ سے آویز کہ وہ ہمارے درمیان کی ساری غلط فہمیاں دور کرنا چاہتی ہے، مگر میں اتنا ان ریزنیبل کیسے ہو گیا، وہ بھی علینا کو لے کر کہ اس کی بات سننا بھی گوارا نہیں کیا۔ اذان ہنوز خود کے کیے پر پشیمان تھا۔ علینا کی باتیں اسے کانوں میں کسی سور کی مانند گونج رہی تھیں۔ جو ہو گیا اذان، اب اسے بدلا نہیں جا سکتا، مگر جس نے تم سب کے ساتھ اتنا کچھ کیا اسے کیسے آزاد گھومنے دے سکتے ہو؟ اسے اس کے انجام تک پہنچانا ہوگا۔ نہال نے حشام کو سوچتے نفرت آمیز لہجے میں کہا تھا۔ حشام کے کھیل نے ان کا بھی بہت بڑا نقصان کیا تھا۔ آویز نے اسے کندھے پر ہاتھ رکھتے نہال کی بات کی تائید کی تھی۔ کیا ثبوت ہے ہمارے پاس اس کے کیے کا؟ اذان نے سر جھٹکتے ہوئے کہا، میری زہیب یا علینا کی کنفیشن بھی اسے غلط ثابت کرنے کو ناکافی ہے۔ تمہارے وجود پر اس کے لگائے گئے گھاؤ تو کر سکتے ہیں نا، اور پھر ڈاکٹر کی رپورٹ اب بھی ہمارے پاس ہے۔ نہال نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو آویز جو اس سب سے ناواقف تھا اذان کو دیکھنے لگا۔ جنہیں میں خود جھٹلاتا رہا ہوں نہال، 2.5-3 سال پرانا قصہ ہے، تب دماغ کام کرتا تو شاید یہ سب اتنا نہ الجھتا اور حشام کو اس کے کی سزا مل سکتی تھی۔ خیر، یہ لا یعنی بحث ہے۔ اذان نے کندھے جھٹکتے بات ختم کرنے کی کوشش کی۔ ثبوت نہیں ہے تو پیدا ہو سکتے ہیں، پیسے دے کر جب زندہ کو مردہ ثابت کیا جا سکتا ہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اذان کو دیکھتے نہال نے خود کلامی کرتے دل ہی دل میں ارادہ باندھتے ہوئے کہا۔ دروازے پر دستک کے ساتھ ملازمہ نے انہیں باہر علینا کے آنے کی اطلاع دی تو اذان بے چین ہوا تھا۔ اس پر اس کا دل چاہا تھا کہ وہ جائے اپنی متاع حیات، اپنے جنون کو اپنی باہوں میں بھر کر اپنی ہر زیادتی کی معافی مانگے، مگر اس کا ضمیر اسے سر اٹھانے نہیں دے رہا تھا۔ میں اس کے سامنے کیسے جاؤں گا؟ بے ساختہ اس نے خود کلامی کرتے ہوئے کہا، جو نہال اور آویز دونوں نے سن بھی لیا تھا۔ اذان، مل لو اس سے پلیز، چیزوں کو
کمپلیکیٹ مت کرو، پہلے ہی تمہاری ہر بات خود تک رکھنے کی عادت نے تمہیں اس حال تک لایا ہے۔ آویز نے اسے تسلی دی۔ اگر وہ مجھ سے خفا ہو گئی تو؟ غلط فہمی میں اسے خود سے دور کرتا رہا، مگر میں حقیقت یہ ہے کہ میں نہیں رہ سکتا اس کے بغیر۔ میں اس کو لے کے جتنا بدگمان تھا، اگر وہ جان لینے کے بعد اس نے مجھ سے تعلق توڑنا چاہا تو؟ اذان نے خود سے سوال کیا۔ کچھ نہیں ہوگا، وہ ایسا کچھ نہیں کرے گی، وہ بے انتہا محبت کرتی ہے تم سے، دل نے اسے سمجھایا۔ میں اسے یہیں بھیج رہا ہوں، تم لوگ بات کر لو۔ نہال نے کمرے کی کھڑکیاں کھولتے تازہ ہوا کو اندر آنے کا موقع دیا اور خود آویز کو اشارہ کرتا علینا کو بلانے باہر چلا آیا تھا، جبکہ اذان خود سے ہی محو سوال بدھ بنا وہیں کھڑا رہا۔ نہال نے نیچے آتے علینا کو اوپر جا کر اذان سے بات کرنے کو کہا تھا اور خود نبیہ کے ساتھ وہیں بیٹھ گیا، جو لب کچلتی اسے پریشان سی لگی تھی، جبکہ آویز اپنی گاڑی کو ورک شاپ سے لینے چلا گیا تھا، جس کے لیے اسے کچھ دیر پہلے ہی کال آئی تھی۔ وہ دوسری جانب رخ کیے کھڑا تھا جب اس نے علینا کے قدموں کی آہٹ کو محسوس کیا۔ وہ اب اس کے کمرے کے دروازے پر کھڑی تھی، مگر اذان پلٹا نہیں تھا۔ کہتے ہیں کہ عاشق کے عشق سے نہیں، نفرت اور بیزارگی سے ڈرنا چاہیے۔ جب وہ نظروں سے گرا دے اور خاص سے عام کر دے تو معشوق کی تڑپ بھی اسے کمزور نہیں کر سکتی، پھر چاہے کوئی اس کے سامنے مر بھی جائے، اسے پرواہ نہیں ہوتی۔ علینا کی آواز نے اذان کا دل عجیب طرح سے دھڑکایا تھا۔ وہ چاہ کر بھی پلٹ بھی نہیں پایا تھا، اسے مکافات عمل سے خوف آیا تھا۔ میں نے اس بات کو پوری جزیات کے ساتھ محسوس کیا ہے اذان۔ ایک عرصہ مجھے لگا تھا کہ تم میرے رویے سے نالاں تھے، مگر اب سمجھ میں آ رہی ہے کہ تم مجھے خاص سے عام کر چکے ہو، تبھی تو میرا بار بار پوچھنا، میری تڑپ تمہیں نظر نہیں آئی؟ علینا نہ چاہتے ہوئے بھی نم آنکھوں سے اسے شکوہ کر رہی تھی۔ اسے اب بھی لگ رہا تھا کہ اذان اسے اور حشام کو لے کر کچھ غلط سوچ رہا تھا۔ جب حشام زہیب کو یہ بات ماننے پر یقین کروا سکتا تھا تو اذان کو کیوں نہیں؟ اور پھر اذان کا گزشتہ رویہ بھی تو اسی جانب اشارہ کر رہا تھا۔ وہ اذان کی نظروں میں اپنی محبت اور اس کے نرم پڑتے رویے کو اس سمے یکسر فراموش کیے ہوئی تھی۔ میں آج تمہیں اپنے کردار کی گواہی دینے آئی ہوں۔ علینا کی اگلی بات پر اذان نے کرب سے آنکھیں میچھی تھیں۔ اس کی غلط فہمی نے آج علینا کو اس نہج پر لا کر کھڑا کیا تھا کہ علینا جیسی لڑکی اپنے کردار کی صفائی دینے پر اتر آئی تھی۔ میں نے کبھی حشام کو لے کر علینا پلیز اسٹاپ۔ اذان نے تیزی سے اس کی بات کاٹتے پلٹ کر اس کی جانب دیکھا تھا۔ دونوں کی نظریں ٹکرائیں تو دونوں ہی ایک دوسرے کے دل کی حالت سے آگاہی حاصل کر گئے تھے۔ دل نے حسب عادت اپنی چال بدلی تھی۔ اذان کی طرح علینا کی آنکھیں بھی سرخی لیے اس کی بے قراری اور جگہ کو بیان کرتی اذان کو تکلیف سے دوچار کر رہی تھیں۔ پہلے خود کچھ نہیں کہتے تھے اور اب مجھے کہنے نہیں دے رہے، علینا نے نم لہجے میں شکوہ کیا تھا۔ تمہیں کیوں یقین نہیں آتا کہ وہ شخص میرے بارے میں جھوٹ بولتا رہا ہے؟ علینا نے اپنے اور اذان کے درمیان کا فاصلہ مٹاتے اسے قریب آ کر التجائی انداز میں کہا۔ یقین ہے علینا، اس سے زیادہ تو اب کسی چیز کا یقین نہیں ہے۔ پلیز اب ایسی باتیں کر کے مجھے مزید شرمندہ مت کرو۔ میں پہلے ہی رات سے اپنی خود ساختہ اور غلط سوچوں پر نادم ہوں۔ ایسی باتیں کر کے مجھے میری نظروں میں مت گراؤ پلیز۔ اذان نے علینا کے چہرے کو تھامتے تڑپ کر کہا تھا، جبکہ علینا بس خاموشی سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ میں اتنا ان ریزنیبل کیسے ہو سکتا ہوں، وہ بھی تمہیں لے کر؟ آئی ایم سوری علینا، میرے ہر غلط لفظ کے لیے اور ہر برے رویے کے لیے میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ اذان کی آنکھوں اور لہجے کی ندامت علینا کو روحانسا کر رہی تھی۔ لیکن جب حشام نے وہ سب کہا تمہیں بھی لگا ہوگا کہ میں اس سے محبت؟ علینا نے نظر جھکائے بات ادھوری چھوڑ دی۔ وہ اب بھی اس سب کو لے کر بے چین تھی۔ ہاں لگا تھا، اذان نے اس کے چہرے پر نظر دوڑاتے ہوئے کہا تو علینا نے اسے دیکھتے کرب سے آنکھیں میچھی تھیں۔ اس کے انداز میں اذیت اور اپنے غرور کی دھجیاں بکھرنے کا غم تھا۔ تمہیں لگا ہوگا کہ میں کریکٹر لیس؟ علینا کی بات مکمل ہونے سے قبل اذان نے اپنا انگوٹھا اس کے لبوں پر رکھتے اس کے الفاظ کو اس کے حلق میں دبنے پر مجبور کیا تھا۔ علینا کی یہ بات اسے سخت ناگوار گزری تھی۔ اذان مرنا پسند کرے گا یہ سوچنے سے پہلے کہ علینا ایک بد کردار لڑکی ہے۔ اذان نے ماتھے پر بل ڈالے خفگی بھرے لہجے میں کہا، محبت کرنا کسی کے بد کردار ہونے کی ضمانت نہیں ہوتی۔ فرض کرو حشام کا دعویٰ درست بھی ہوتا تو میں کبھی تمہارے کردار کو لے کر ایسا سوچنا بھی گناہ سمجھتا ہوں علینا۔ اور اگر کسی سے محبت کرنا انسان کے کردار کو بیان کرتا ہے تو اذان لاشاری سے بڑا بد کردار کوئی نہیں ہوگا، جس نے تمہیں ٹوٹ کر چاہا تھا، تم سے بے انتہا محبت کی، نفرت کے کھوکھلے دعووں کے باوجود وہ تم سے بے انتہا عشق کرتا ہے۔ علینا کی پیشانی سے پیشانی ٹکائے اذان نے کہا تو وہ اس کے اس اقرار پر مزید بے چین ہوئی تھی۔ اذان، وہ اپنے آنسو پیتی بس اذان کو دیکھے جا رہی تھی۔ میں تم سے بہت، علینا نے کچھ کہنا چاہا جب اذان نے اسے روک دیا۔ شش، ابھی کچھ مت کہو علینا پلیز، بس مجھے معاف کر دو۔
अज़ान ने फिर से अलीना के लब पर उंगली रखते उसे खामोश करवाया। अलीना का जो इकरार उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी थी, वो इकरार करने से वो खुद ही अलीना को रोक चुका था। क्योंकि अभी सही वक्त ना था, अभी तो उसे अलीना से अपने कहे एक एक लफ्ज़ की माफ़ी चाहिए थी। वो नम आंखों के साथ मुस्कुराते सर इस बात में हिला गई। आज बिलाकर उसके और अज़ान के दरमियान की सारी गलतफहमियाँ दूर हो गई थीं। उसके आंसू पोंछता अज़ान गहरी नज़रों से उसे देख रहा था। उसके चेहरे पर छाया सुकून और अपनी मोहब्बत को हासिल कर लेने की खुशी उसे मज़ीद दिलकश बना रही थी। मगर आंखों से नमी अब भी झलक रही थी, पलकें अब भी भीगी हुई थीं। अलीना को अपने पास पाकर अज़ान के अंदर का सारा इज़्तिराब आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा था। वो जो कल रात से अजीब बेचैनी और हज़रत महसूस हो रही थी, वो अलीना की क़ुर्बत में ज़ाइल हो गई थी। कितने ही पल सब फरामोश किए उसे देखता रहा था। जब अलीना मज़ीद उसकी नज़रों की ताब ना ला सकी, तो वो चेहरा मोड़ते बजाय सरसरी से लहजे में पूछ बैठी, ऐसे क्या देख रहे हो? उसकी गहरी नज़रों को देखते अलीना नज़रें चुराते लब कुचले तो अज़ान की नज़रें भी भड़कने लगीं। बहुत गलत करती हो तुम अलीना, मुकाबिल की कमज़ोरियों पर हमला आवर होना बहुत अच्छे से आता है तुम्हें। अलीना का चेहरा अपनी जानिब मोड़ते अज़ान ने उसे चौंकने पर मजबूर किया। उसके लहजे का बदलाव बहुत वाज़ेह था। कमज़ोरी नहीं, अलीना का इश्क तो तुम्हारी ताकत है अज़ान, जिसने कभी तुम्हें तुम्हारी खुद साख्ता नफ़रतों और गलत फहमियों से जीतने नहीं दिया। अलीना का अंदाज़ अब उसका फितरी एतमाद लिए हुए था। कल से जो बेचैनी थी वो अब एक सुकून में ढल गई थी, मगर अगले ही पल अज़ान लाचारी की हरकत से उस बेचैनी को बढ़ाया था। जब अज़ान ने फ़ौरन अलीना को एक झटके से अपने हिसार में लेते सख्ती से उसे खुद में भींचा था। अलीना का दिल पल में सीने की दीवारों से सर पटकने लगा था, जबकि अज़ान बस खामोशी से उसे अपने हिसार में लिए खड़ा उसकी महक को अपने अंदर उतारता पुरसुकून हो गया था। कितने ही पल वो उसे अपने हिसार में लिए खड़ा रहा। 2.5 सालों की अजियत इतनी जल्दी कम होने वाली नहीं थी, मगर उसकी शुरुआत हो चुकी थी। नबिया जो अलीना की तलाश में ऊपर आई थी, वो अज़ान के कमरे के बाहर रुकती नीमवार दरवाजे से अंदर का मंजर देखकर मुबहिम अंदाज में मुस्कुराई थी, जहाँ अज़ान अलीना के हाथों को थाम कर उससे हल्की हल्की सरगोशियों में मगन था, जिनकी आवाज़ नबिया तक नहीं पहुँच रही थी और ना ही उसे इसमें दिलचस्पी थी। वो वहाँ अपने काम को अंजाम देने आई थी, उसे ऐसे ही किसी मौके की तलाश थी। अपने फ़ोन से कैमरा ऑन करते नबिया ने उन दोनों की एक तस्वीर अपने फ़ोन में उतारी, जिसमें अज़ान अलीना के हाथों को थामे चेहरे पर मुस्कान सजाए उसकी आंखों में देख रहा था। अजीब तासुरात का शिकार वो तस्वीर लेकर फ़ौरन वहाँ से हट गई थी और नीचे आकर वो तस्वीर हशाम के नंबर पर भेज दी। अब उसे अपने अगले ऑर्डर का इंतज़ार था। आज ये मसला भी हल होने वाला था। हशाम जो अपने प्लान के लिए सारी तैयारियां कर चुका था, जिनके बारे में उसने तफसीलन नबिया को भी नहीं बताया था। नबिया के नंबर से मौसूल होने वाली अज़ान और अलीना की तस्वीर देखकर जलकर खाक हुआ था और रही सही कसर नबिया की जानिब से लिखी गई तहरीर ने पूरी कर दी थी। तुम्हारा सच ज़ुहैब समेत सभी पर आश्कार हो चुका है। इतना कुछ करने के बाद भी अलीना और अज़ान में सारी गलतफहमियां दूर हो गई हैं। यही वक्त है जब तुम्हारे खेल का क्लाइमैक्स सीन हो जाना चाहिए। आज नहीं कर पाए तो फिर से मुझसे शिकवा मत करना, क्योंकि अब मैं अलीना को यहाँ तक ले आई हूँ। अब उसे और अज़ान को एक साथ बर्दाश्त नहीं कर सकती। अलीना को लेकर वहाँ से निकलो, मैं रास्ते में ही हूँ। होटल रूम से निकलकर हशाम ने कहा और बाहर की जानब चला गया, जबकि नबिया भी अलीना को वहाँ से निकालने का प्लान बनाने लगी। उसे वहाँ जाकर बुलाना मुनासिब नहीं लगा तो अलीना के नंबर पर मैसेज छोड़ दिया। कुछ देर बाद वो अज़ान के हमरा नीचे आई थी। उन दोनों के चेहरे पर फैला सुकून किचन से आते निहाल ने भी देखा था। वो अंदर तक सरशार हुआ था। तुम दोनों एक साथ खुश और मुतमईन बहुत अच्छे लगते हो, निहाल ने उनकी जानब आते कहा तो वो दोनों मुस्कुराती है। देखा, मैं कहती थी कि गलतफहमियां वक्त रहते दूर हो जाएं तो ही इंसान रिश्तों में सुकून महसूस कर सकता है। नबी ने अज़ान को देखते हुए कहा तो उसकी बात पर वो तायदी अंदाज में सर हिला गया। निहाल मुस्कुराकर अलीना को देखने लगा। इस पल उसे वो लड़की बहुत बेलौस लगी थी। अब तुम्हारी बीवी को चुराने का वक्त है, बाकी की बातें तुम लोग बाद में कर लेना, हमें शॉपिंग जाना है। नबिया ने मायने ख़ज़ी से कहते अलीना को चलने का इशारा किया तो वह एक मुस्कुराती निगाह अपने खूबरू शौहर पर डालती वहाँ से जाने लगी। जब अज़ान ने एक बार फिर उसकी कलाई को थाम कर उसे अपनी जानिब मोड़ा था और उसके माथे पर अपनी अकीदत भरा लम्स छोड़ता वो उसके कान में कोई सरगोशी करता और उसे गाल दहका गया। नबिया और निहाल ने बेसाख्ता एक दूसरे को देखा। वो ड्राइवर के हमरा वहाँ से चली आई थी। नबिया ज़रूरत से ज़्यादा खामोश और उलझी हुई थी, जिसे अलीना महसूस नहीं कर पाई थी, क्योंकि वो तो अज़ान की बातों और नज़रों को सोचती किसी और ही दुनिया में खोई हुई थी। वो कल अज़ान के साथ शॉपिंग का प्लान फ़ाइनल कर चुकी थी, क्योंकि आज नबिया ने उसे शॉपिंग पर जाने के लिए बहुत इसरार किया था और नबिया की दोस्ती और खुलूस के आगे वो खामोश हो गई थी, ये जाने बिना कि नबिया क्या सोचकर उसे अपने साथ ले जाना चाहती है। इस वक्त वह अज़ान और अपने रिश्ते को लेकर इतनी खुश थी कि किसी जानिब उसका ध्यान ही नहीं गया था। रुखसती से कबल उनकी गलतफहमियाँ दूर हो गई थी, जो कि इस
کے لیے سب سے بڑی خوشی تھی، مگر آگے کون سی مصیبت اس کے انتظار میں کھڑی تھی یہ بات ابھی علینا کے وہم و گمان میں بھی نہ تھی۔ نبی ابھی اس سب کے بعد اذان کے رد عمل کو سوچ کر پریشان تھی، مگر یہ کرنا بہت ضروری تھا۔ صحیح یا غلط، اب انہیں یہ کرنا تھا۔ گاڑی ایک ویران راستے پر جا رہی تھی، جب کچھ آگے جا کر ایک دوسری گاڑی اسے اوورٹیک کرتی اسے جھٹکے سے رکنے پر مجبور کر گئی۔ سامنے والی گاڑی سے نکلنے والی ہستی کو دیکھ کر علینا کا غصہ بڑھا تھا۔ ان سب کی زندگیاں برباد کرنے والے دوست نما دشمن پر اسے بے انتہا غصہ آیا۔ سوچے سمجھے بنا وہ حشام کی باز پرس کی نیت سے گاڑی سے نکلی تھی، یہ جانے بنا کہ وہ کیسی سنگین غلطی کرنے جا رہی ہے۔ پیچھے گاڑی میں بیٹھی نبیہ خاموشی سے یہ منظر دیکھے جا رہی تھی۔ اگلے ہی لمحے حشام نے کمر سے چھپی گن نکال کر علینا پر تانی اور اس کے لاکھ جھٹپٹانے پر بھی حشام اسے لیے گاڑی میں بیٹھ گیا تھا، جبکہ نبیہ پلان کے مطابق فقط واویلا کر کے خاموش ہو گئی۔ دلاور جو علینا کی مدد کو باہر نکلا تھا وہ حشام کی جانب سے چلائی جانے والی گولی سے بڑی مشکل سے بچا تھا، مگر گولی چھو کر جانے کی وجہ سے اگلے ہی پل اس کی بازو سے نکلتا خون نبیہ کو آسان قطع کر گیا تھا۔ حشام کسی کو جانی نقصان پہنچا سکتا ہے یہ بات نبیہ نے تو سوچی بھی نہ تھی، کیونکہ وہ جانتی نہیں تھی کہ جس علینا کے لیے وہ پہلے اذان کی جان لینے کی کوشش کر چکا ہے اب وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ بے چینی سے فون پر انگلیاں چلاتی وہ نہال کو یہاں مدد کے لیے بلانے لگی، کیونکہ صورتحال یہ رخ اختیار کر لے گی یہ اسے اندازہ نہیں تھا۔ جی تو جناب، کیسی لگی آپ کو یہ ایپیسوڈ؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملوں گی آپ سے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔